बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज मिलिट्री कोर्ट से जिन मुजरमान को सज़ाएँ हुई थी उन्हें आज थोड़ा रिलीफ मिला है और उनकी जो सज़ा थी वो माफ़ कर दी गई है। इंसानी बुनियादों पर रहमदिली दिखाते हुए मिलिट्री की तरफ से ये एक जो मिलिट्री कोर्ट से इसकी सज़ाओं के बाद अपील दायर हुई थी उस पर आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर साहब ने उन 19 मुजरमों की सज़ा माफ़ कर दी है जिनको चंद दिन पहले जो है सानिया 9 मई में मिलिट्री कोर्ट से सज़ा सुनाई गई थी। अब पहले 25 लोगों को और फिर बाद में 65 लोगों को सज़ा हुई और अब जबकि ये सिलसिला उनके पास एक कानूनी राइट था कि वो इस सज़ा के ख़िलाफ़ रहम की अपील जो है वो कर सकें, तो उस पर उन लोगों ने रहम की अपील की और उनकी रहम की अपील जो है वो मंजूर की गई और 19 लोगों को रिहाई नसीब हो रही है जो सानिया 9 मई में मुलव्वस थे, जिन्हें 2-2 साल की सज़ा हुई थी। अब बाकी जो लोग हैं 48 उनकी सज़ाओं में माफ़ी का जो अमल है वो अभी इन प्रोसेस है। जो उनकी रहम की अपीलें थीं वो कानून के तकाज़े पूरे करते हुए आर्मी चीफ़ को जो है वो भिजवाई जाएंगी, जिसके बाद उसका फ़ैसला होगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आज भी तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो है वो सानिया 9 मई पर बात कर रहे हैं और ये जो रिलीफ मिला है उसे ये रिलीफ करार नहीं दिया जा रहा, बल्कि उल्टा जो है वो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि शायद कोई डील हो गई है तहरीक इंसाफ के माननीय चेयरमैन से, इमरान खान से, उस पर जो है वो ये रिलीफ मिलना शुरू हो गया है और आहिस्ता आहिस्ता बर्फ़ पिघल रही है और इस्टेब्लिशमेंट जो है वो अब बातचीत करना चाह रही है या बातचीत का सिलसिला को शुरू हो गया है कि अब इन मुजरमों को रिलीफ मिलना शुरू हो गया है। हमने जब इस सारी बात का जायज़ा लिया तो सामने ये आया कि जिन लोगों की रहम की अपील मंजूर की गई उन्हें 2-2 साल जो है वो सज़ा हुई थी और आपको पता है कि 1.5 साल से ज़ायद का अरसा जो है वो गुज़र गया है सानिया 9 मई को और अब जाके 1.5 साल के अरसे के बाद जो है इन फैसलों पर मिलिट्री कोर्ट ने अपना फ़ैसला सुनाया है, वो भी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर, कि जबकि सुप्रीम कोर्ट में तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर स्टे था और फिर ये स्टे वोकेट हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया मिलिट्री कोर्ट्स को कि इनके जो फ़ैसले हैं वो सुनाए जाएँ। इसके बाद ये फ़ैसला सुनाया गया था 2 मरलों में और अब जब जिन लोगों को सज़ा सुनाई गई थी और फिर रहम की अपीलें जो है आज मंजूर हुई, ये वो लोग हैं जिनको 2 साल की सज़ा हुई थी और इन 2 सालों की अगर हम सज़ा का जायज़ा लें तो ये ऑलमोस्ट ये उनकी जो सज़ा थी वो मुकम्मल हो चुकी थी। इस पर जो है वो आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर ने रहम दिली का मुजाहरा करते हुए और जो जिन लोगों की सज़ा में कुछ कमी बेशी थी उन्हें जो है वो माफ़ कर दिया है और इसका माफ़ी का जो फ़ैसला है, अगर हम ICPR की प्रेस रिलीज़ का जायज़ा लें तो वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है रहम दिली पर और इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर ये फ़ैसला किया गया है। हमने जब से ये सज़ाएँ माफ़ होने की प्रेस रिलीज़ आई ICPR की तरफ से और ये ऐलान किया गया तो बाद में मुख्तलिफ़ सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग शुरू हो गई कि जो है वो अब कोई डील हो रही है, कोई ढील मिलने जा रही है, कोई इस्टेब्लिशमेंट जो है वो बात करने पर आ गई है। और कभी ये कहा जा रहा था जाता है कि इमरान खान जो है वो बनी गाला शिफ्ट नहीं होंगे और फ़लाँ जो है वो राब्ते शुरू हो गए हैं, फ़लाँ ने राब्ता कर लिया है। अगर ये राब्ते इतने ही मजबूत और शुरू हो गए हैं राब्ते, तो सवाल ये पैदा होता है कि इन राब्तों का कहीं असर क्यों नहीं हो रहा। अगर तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान को कोई ऑफ़र की जा रही है तो इस ऑफ़र का कोई रिज़ल्ट जो है वो सामने क्यों नहीं आता। सोशल मीडिया पर अगर देखें तो इमरान खान जो है वो गुज़श्ता 1 साल से जो है वो ये पेशन गोई की जाती है कि बस आज जो है वो बरी हो गए, बस इस महीने जो है वो बरी हो गए, बस कादी फ़ाइज़ा के बाद जो है वो हालात चेंज हो जाएंगे। कभी जो है वो कहा जा रहा था कि बस अब इलेक्शन हो गए तो बात ख़त्म हो जाएगी, कभी कहा जाता है कादी फ़ाइज़ा साहब जो है वो बस गए और बात ख़त्म हो गई, और कभी कहा जाता है कि नवंबर बड़ा अहम है, नवंबर में बड़े अहम फैसले होने हैं और नवंबर में जाके जो है वो सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी और इमरान खान साहब जो है वो आनन फ़ौरन बाहर आ जाएंगे।
کبھی کہا جا رہا ہے جی کہ امریکہ جو ہے وہ اب میدان میں آ گیا ہے، اور امریکہ کے کہنے پر یوں ایک کال آئے گی اور عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے۔ سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر اتنے ہی رابطے ہو رہے ہیں، اگر اتنے ہی گراؤنڈز ہیں، تو پھر ان رابطوں کا فائدہ کیوں نہیں ہو رہا؟ کس کو آزادی جو ہے وہ اچھی نہیں لگتی کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ اندر بیٹھ کے مزے کر رہے ہیں اور باہر جو ہے وہ آنا نہیں چاہتے؟ اگر اتنا ہی ان کو جیل میں مزہ آ گیا ہے، تو یہ پھر رابطے، یہ پھر احتجاج، پھر یہ لانگ مارچ، پھر یہ حکومت سے مذاکرات کیوں ہو رہے ہیں؟ اس پہ اگر ہم دیکھیں تو جہاں تک جو ہے ہم اگر جائزہ لیں اس پریس ریلیز کا، تو اس میں ایک اور بڑی چیز واضح لکھی ہوئی ہے کہ اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جب تک ثانیہ 9 مئی کے مجرمان جو ہیں، ان کے جو ماسٹر مائنڈ ہیں، ان کا قلعہ کمک نہیں ہوگا، ان تک جو ہے وہ ہاتھ نہیں جائے گا، تو اس وقت تک یہ مقدمہ اپنے منطقی انجام تک نہیں پہنچ سکتا۔ یہ بڑی ایک واضح لائن ہے اس پریس ریلیز کی۔ اس سے پہلے بھی جب ڈی جی آئی ایس پی آر پریس کانفرنس انہوں نے چند دن پہلے بھی کی اور اس سے پہلے بھی کی، تو اس میں بھی ایک بڑا واضح جو ہے وہ اعلان سامنے آتا ہے۔ اور اگر ہم آپ کو یاد کرائیں، جب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید پر جب چارج شیٹ انہیں کیا گیا تھا، تو اس میں جو چیز سامنے آئی تھی، تو اس میں دو چیزیں تھیں۔ ایک تو چارج شیٹ کیا گیا تھا، اور ایک ان کی ثانیہ 9 مئی سے متعلق اور اس سے جڑے پرتشدد واقعات کی جو انکوائری ہے، جو تحقیقات ہیں، اس میں بھی انہیں شامل تفتیش کیا گیا ہے۔ اب اس میں جب شامل تفتیش کیا گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت جو ہے، اسٹیٹ جو ہے، وہ ماسٹر مائنڈ کے پیچھے ہے۔ ماسٹر مائنڈ کو جو ہے وہ اتنا آسانی سے جو ہے وہ معاف نہیں کیا جائے گا، کیونکہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ثانیہ 9 مئی کا مقدمہ جو ہے، یہ کسی ایک فرد واحد کا نہیں ہے، کسی جو ہے وہ کسی ادارے کا نہیں ہے، بلکہ یہ پاکستان کا مقدمہ ہے، بلکہ یہ قوم کا مقدمہ ہے۔ اور اس کو جب تک منطقی انجام تک نہیں پہنچایا جائے گا، تو پھر یہ ایسے جو ہے واقعات ہوتے رہیں گے جیسے کہ پہلے ثانیہ 9 مئی میں ہوئے تھے۔ اب اگر ہم دیکھیں تو کچھ لوگ یہ پھیلا رہے ہیں کہ جو ہے وہ اس مقدمہ کے بعد مزید جو ہے اس رحم کی اپیل منظور ہونے کے بعد مزید اپیلیں منظور ہوں گی اور یہ سارے لوگ باہر آ جائیں گے۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے جیسے سی ایم کے پی کے علی مین گنڈا پور صاحب نے بھی ان کا استقبال کرنا شروع کر دیا ہے، جو ثانیہ 9 مئی کے مجرمان تھے انہیں بھی ہار پہنائے جا رہے ہیں، اور انہیں بھی جو ہے وہ بڑا ویلکم کیا جا رہا ہے کہ جیسے انہوں نے کوئی ملک فتح کر لیا ہو، خدا نخواستہ کوئی جو ہے وہ بڑا کارنامہ سر انجام دے لیا ہو۔ تو ان چیزوں پہ اب یہ جن کی رہائی ہو رہی ہے، ان کی رہائی کا جو خوشی ہے، وہ آپ ان کے والدین سے جا کے پوچھیں۔ ان کی رہائی کی خوشی جو ہے ان کے اہل خانہ سے، ان کے بچوں سے، ان کے بہن بھائیوں سے، ان کے عزیز وقار و رشتہ داروں سے جو ہے وہ جا کے پوچھیں، کیونکہ ثانیہ 9 مئی سے لے کے اب تک جو لوگ ملٹری کورٹس میں اسپیشلی ٹرائل ہو رہے تھے، اور کئی ایسی جگہوں پہ، میاں والی میں، لاہور میں، اور مختلف جگہوں پہ جو ہے یہ ٹرائل ہو رہا تھا، کسی نے ان کا کوئی حال تک نہیں پوچھا۔ ہم نے مختلف لوگوں سے پوچھا، ہم نے اپنے پروگرام میں بھی بات کی، اپنے سوشل میڈیا پر بھی بات کی، تحریک انصاف کے کئی رہنماؤں سے بھی پوچھا گیا کہ جو ثانیہ 9 مئی میں لوگ ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو رہے ہیں، کیا ان کو کوئی لیگل ایڈ فراہم کی گئی، کیا ان کی کوئی داد رسی کی گئی؟ تو آگے سے جواب جو ہے وہ یہی آتا ہے کہ ہم تو سب کی کر رہے ہیں۔ تو حقیقت یہ تھی کہ نہ تو جو ملٹری کورٹ میں جن کا ٹرائل ہو رہا ہے ان کی کوئی لیگل ایڈ تحریک انصاف کی طرف سے فراہم کی گئی، نہ جو باقی ہزاروں لوگ مقدمے فیس کر رہے ہیں اپنے، کوئی ثانیہ 9 مئی کے، کوئی 26 نومبر کے، کسی ڈی چوک جلاؤ گھراؤ کے، تو کسی کو بھی جو ہے وہ کوئی سچ وہ سپورٹ فراہم نہیں کی گئی جسے تحریک انصاف کلیم کرتی ہے کہ ہم جو ہے وہ ایک کارکن کا حساب لیں گے، اور ہم جو ہے وہ ایک کارکن کے ساتھ کھڑے ہیں، اور یہ وہ ساری چیزیں جو ہیں، لیکن کسی کا بھی جو ہے وہ کوئی پرسان حال نہیں تھا۔ ان کے والدین، ان کے عزیز وقارب، ان کے رشتہ دار جو ہے سارا یہ مقدمہ لڑتے رہے، اور یہ خوشی صرف انہیں کو ہی ہو سکتی ہے کہ جن کے بچے جو ہے وہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر رہا ہوئے، اور انہیں جو ہے رہائی نصیب ہوگی، اور باقی لوگوں کو بھی شاید کچھ کی اپیلیں جو ہیں منظور ہو جائیں تو وہ بھی رہا ہو سکیں۔ لیکن سب سے بڑا اور اہم پوائنٹ اس ساری صورتحال میں یہ ہے
کہ ثانیہ 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ کو جو ہے وہ نہیں چھوڑا جائے گا، اور نہ ہی ان کے ساتھ کوئی ڈیل ہوگی۔ اب وہ ماسٹر مائنڈ کون ہے، ماسٹر مائنڈ کن کن کے ساتھ رابطے میں تھے اور کہاں کہاں سے تھے، یہ اس کی بھی تفتیش ہو رہی ہے، اس کے بھی تانے بانے سارے جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں، اور لنکس جو ہے وہ اسٹیبلش ہو رہے ہیں۔ تو جب یہ تحقیقات سامنے آئیں گی اور اس پر کوئی کارروائی شروع ہوگی، تو اصل مقدمہ اور اصل کیس تو تب شروع ہوگا جب جو ہے وہ ثانیہ 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ کا ٹرائل شروع ہوگا۔ اور یہ ٹرائل کہاں پہ ہوتا ہے، یہ ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہوتا ہے یا عام ATC کورٹ میں جو ہے اس کا ٹرائل ہوتا ہے، اس کا فیصلہ کچھ ہی دنوں میں شاید سامنے آ جائے جب یہ تحقیقات مکمل ہوں گی۔ یہ تھی آج کی صورتحال، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔